बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 दिसंबर है और दिन है सोमवार का। वैसे तो अदालत में भी आज काफ़ी डेवलपमेंट्स थी, लेकिन ज़रा पॉलिटिकल बात करते हैं कि इस वक्त आप देख रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा एक परसेप्शन बनाई जा रही है और कहा जा रहा है कि शायद हुकूमत के हालात ठीक नहीं हैं, और ये कहा जा रहा है कि हुकूमत शायद जा सकती है। ये बातें भी की जा रही हैं कि शहबाज शरीफ को हटा के और बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाएगा, कभी क्या। और एक जो और चीज़ है वो ये है कि फैसल वोडा, आपको पता है कि वो किसके तर्जमान हैं और वो हुकूमत से अबव हैं, और हुकूमत में किसी की इतनी औकात नहीं है कि वो फैसल फोडा के सामने चूचना भी कर सके। और जो वो नून लीग की मट्टी पलीत करते हैं, जो वो नून लीग वालों की चित्रौल करते हैं, नून लीग के किसी एक बंदे की भी औकात नहीं है, जुर्रत नहीं है कि वो फैसल वोडा को जवाब दे सके, क्योंकि नून लीग वालों को अपनी हैसियत और औकात का अच्छी तरह पता है कि उनकी हैसियत और औकात क्या है। और उनको इस बात का पता है कि अगर उन्होंने फैसल वोडा को कुछ कहा तो फिर उनके जो भी फॉर्म 47 वाला है उसकी सीट जा सकती है, और जो कोई फॉर्म 47 वाला जो इलेक्शन लड़े बगैर वज़ीर या मुशीर बना हुआ है, तो उसका मसला ये है कि उसके जो स्कैंडल्स हैं, जो वो करप्शन लूट मार कर रहा है, वो सामने आने शुरू हो जाएगा। कोई ना कोई और उसकी जो वारदातें हैं वो सामने आना शुरू हो जाएंगी। तो इसलिए फैसल वोडा को हुकूमत में से कोई भी जवाब देने की जुर्रत नहीं करता, और ना ही इतनी इनकी हैसियत और औकात है इस पूरी हुकूमत, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो चाहे वो नून लीग हो। अच्छा, फैसल वोडा जो है वो कभी मौलाना फजल रहमान से जाके मिलते हैं, कभी बिलावल से जाके मिलते हैं, और कभी वो जाके मिलते हैं एमक्यू वालों को। तो ये मामला और माजरा क्या है देखें। पीटीआई के अंदर जो लोग हैं, जो पीटीआई के अंदर पीटीआई की जो क़यादत है बाहर, देखें पीटीआई की एक बात जहन में आपने रखनी है कि जब भी हम कहते हैं ना कि पीटीआई की क़यादत बाहर, तो उससे मुराद 5 लोग होते हैं। इस वक्त पीटीआई की फैसला साजी 5 लोगों के हाथ में। नंबर 1 वो हैं बैरिस्टर गौहर साहब जो चेयरमैन है। नंबर 2 सेक्रेटरी जनरल जो उमर अयूब साहब हैं, सलमान कमराजा साहब हैं, बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान कमराजा साहब, फिर अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में उमर अयूब साहब, और सेनेट में शिबली फराज साहब, और 5वें हैं अली अमीन गंडापुर साहब CMKP के। ये 5 हैं फैसला साज पीटीआई में, जिन्होंने फैसले करने होते हैं। इन 5 ने मिलकर फैसले करने होते हैं। ये है पीटीआई के फैसला साज। अच्छा, ये जो पीटीआई के 5 फैसला साज हैं, ये 5 के 5 जो हैं ये फाइनल कॉल के अगेंस्ट थे, और ये 2 वजूहात से अगेंस्ट थे। इनमें से कुछ ये समझते थे कि इट्स टू अर्ली, ये बहुत जल्दी है, टाइम कम है, और ये कहते थे कि MNAs MPs और हमारे टिकट होल्डर्स कह रहे हैं कि जनाब अभी टाइम और दें, मज़ीद दें, और इतने जल्दी नहीं हो सकता। इनमें से कुछ तो जो हैं वो इस वजह से ख़िलाफ़ थे कि टाइम बहुत कम है और इमरान खान साहब को मज़ीद टाइम देना चाहिए। और इनमें से कुछ जो हैं वो ये समझते थे कि हमें ये फाइनल कॉल देनी ही नहीं चाहिए, हमें ये मार्च करने नहीं चाहिए, और हमें बातचीत के ज़रिए एस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय करने चाहिए। और इन 5 में से एक बहुत अहम शख्सियत का ये दावा है कि 23 तारीख को हमारे एस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला जो हैं वो तय हो गए थे, और उनका ये कहना है कि 23 को एस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारे मामला ये तय हुए थे कि 15 अगर हम फाइनल कॉल वापस ले लें तो 15 दिन के अंदर अंदर इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो वो शख्सियत, इन 5 में से एक शख्सियत ये समझती है कि हमें फाइनल कॉल वापस ले लेनी चाहिए थी जब हमारी एस्टेब्लिशमेंट से डील हो गई थी, लेकिन इमरान खान ने इस डील को मुस्तरद कर दिया। और ज़ाहिर इमरान खान जो है वो अपने से ज़्यादा चाहते हैं कि जो बेगुनाह कैदी हैं, यास्मीन राशिद साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, उमर सरफराज चीमा साहब हैं, मियां महमूद रशीद साहब हैं, मिलिट्री कोर्ट्स की कस्टडी में 85 लोग, जिनमें हैदर मजीद भी हैं, जिसमें हसान न्याजी भी हैं, जिसमें मतलब बहुत से बेगुनाह पाकिस्तान के शहरी हैं, जिसमें एक वो भी है जिसके वालिद साहब की कल डेथ हुई, और बड़ी तकलीफ दे सूरत हाल वो जिस तरह से उस नौजवान को लाया गया अपने वालिद के जनाजे में, वो बड़ी एक तकलीफ दे एक सूरत हाल है। तो इमरान खान साहब उनकी रिहाई पहले चाहते हैं, अपनी रिहाई से ज़्यादा उनकी रिहाई की उनको फ़िक्र है। तो इमरान खान साहब ने ये डील मुस्तरद कर दी। अब 24 नवंबर हुआ, और 24 नवंबर को आपने देखा कि इनमें से यानी अली अमीन गंडापुर साहब और उमर अयूब साहब तो थे, बाकी आपको नहीं उस तरह से कोई एक्टिव नज़र आया। अच्छा, अब ये हुआ कि हो गया 26 नवंबर, बहुत बड़ा सान्या हो गया, बेगुनाहों की जानें चली गई और सीधी गोलियां मारी गई। अब हुकूमत के लिए बहुत मसला बन गया। हुकूमत के लिए मसला ये बन गया कि पूरी दुनिया के अंदर शोर पड़ गया, और इसका क्रेडिट जो है वो जाता है 3 लोगों को इसका क्रेडिट जाता है। एक उन मीडिया के नुमाइंदों को जाता है, डिजिटल मीडिया के नुमाइंदों को जाता है जो वो वहाँ पर डी चौक और उसके अतराफ़ में मौजूद थे, जिन्होंने वहाँ से रिपोर्ट किया। एक क्रेडिट उनको जाता है। अच्छा, उसमें कई ऐसे सहाफ़ी हैं जो मुख्तलिफ चैनल्स में काम कर रहे हैं। चैनल्स ने तो खबरें नहीं चलाई, लेकिन उन्होंने सोशल मीडिया पर ये खबरें जारी की। किसी का अपना ट्विटर अकाउंट है, किसी का अपना यूट्यूब चैनल है, और कुछ ऐसे भी हैं
جنہوں نے خود تو کچھ نہیں کیا لیکن انہوں نے مختلف لوگوں سے رابطہ کر کے کہا کہ یار ہم تو یہ نہیں کر سکتے، ہماری نوکری چلی جائے گی، لیکن یہ وہاں پر ہوا ہے اور یہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جب وقت آئے گا اس ملک کے اندر اگر کبھی آئین اور قانون کی حکمرانی کا آغاز ہوا اور اس ملک کے اندر جبر اور بربریت کا خاتمہ ہوا تو ہم گواہی دیں گے کہ وہاں پر کیا ہوا تھا۔ بہت سے ایسے عینی شاہدین ہیں جو خاموش ہیں، جو آف کیمرہ تو بتا رہے ہیں لیکن کیمرے پہ ابھی وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو ایک ان کو کریڈٹ جاتا ہے، دوسرا ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی کے کارکنان کی، اسی میں آپ شامل کریں جو ویڈیوز بنا رہے تھے، اور دوسرا جو کریڈٹ جاتا ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو جاتا ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو جاتا ہے جنہوں نے اس معاملے کو ہائی لائٹ کیا، اور پھر تیسرا انٹرنیشنل میڈیا کے وہ نمائندے جو پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں جنہوں نے اس واقعے کو کور کیا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جب گولی چل جاتی ہے تو یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی۔ یہاں پہ سفارتکار یہ باتیں کر رہے ہیں، جہاں بیٹھتے ہیں وہ بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ گولیاں چلی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہتے لوگوں کو گولیاں ماری گئی ہیں۔ اچھا، اب حکومت کے اوپر اور پاکستان کے پورے نظام کے سر پہ بن آئی جب انٹرنیشنلی بہت ہائی کریٹ ہو گئی اور یہاں تک باتیں ہونے لگ گئیں کہ پاکستان کے اوپر سینکشنز لگ سکتی ہیں، خوفناک چیزیں پاکستان کے لیے ہو سکتی ہیں، جس طرح سے پرامن مظاہرین کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے۔ اب جب یہ بات ہوئی تو پھر پی ٹی آئی کے چابی والے کھلونوں کو مینیج کیا گیا، اور ان چابی والے کھلونوں کو مینیج کر کے کہا گیا کہ آپ نے ایف آئی آرز نہیں کروانی، اور انہوں نے ایف آئی آرز نہیں کروائیں۔ یعنی 26 کا یہ واقعہ ہے اور آج 9 دسمبر گزر گئی ہے، یعنی 15 دن تقریباً گزر گئے ہیں اس واقعے کو، لیکن تحریک انصاف نے ابھی تک جو ہے وہ جو ایف آئی آرز ہیں وہ نہیں کروائیں، کوئی قانونی کارروائی نہیں کی، اور کوئی کسی ہاسپٹل میں نہیں گیا۔ یہ اسلام آباد کے ہاسپٹلز کی بات کروں، پی ٹی آئی کی قیادت میں سے کوئی کسی ہاسپٹل میں نہیں گیا۔ پی ٹی آئی کی قیادت میں سے کسی نے، پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے، چاہے وہ پیمز ہو، پولی کلینک ہو، سی ڈی ہاسپٹل ہو، وہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیج کے حصول کے لیے کوئی اپلیکیشن نہیں دی، سیف سٹی کیمروں کی فوٹیج کے لیے کوئی اپلیکیشن نہیں دی، عدالتوں سے کوئی رجوع نہیں کیا، لاپتہ کارکنان کی بازیابی کے لیے عدالتوں سے رجوع نہیں کیا، عدالتوں سے یہ رجوع نہیں کیا کہ ہمارے کتنے کارکنان گرفتار ہیں، کوئی تھانوں میں نہیں گیا، مطلب کچھ بھی نہیں کیا انہوں نے، ایک چیز بھی نہیں کی سوائے اس ایف آئی آر کی درخواست کے جو انیس ستی کے کزن نے دی ہے، اور جس کو میاں علی اشفاق جو ہیں ان کے وکیل ہیں۔ پی ٹی آئی کی پوری لیگل ٹیم، اور آپ دیکھیں نا ٹویٹر پہ بڑا اچھا کسی نے لکھا ہوا تھا، شاید سبی کاظمی صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ ساری پارٹی وکیلوں کے پاس ہے، لیکن کسی وکیل کے اندر یہ جرت نہیں ہے کہ وہ، اور یہاں تک کہ 2-3 وکیل رہنماؤں کو کہا گیا پی ٹی آئی کے کہ آپ انگلش میں پریس کانفرنس کریں، تینوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا جی ہمیں، ایک ریڈی ہو گئے، تھوڑی دیر بعد انہوں نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا جی مجھے کال آ گئی ہے اور میں نے اگر انگلش میں پریس کانفرنس کی تو میں اٹھایا جاؤں گا، ریئلی سوری میں نہیں کر سکتا۔ تو اس طرح سے یہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ اب ظاہر ہے ایک دباؤ آ رہا ہے پی ٹی آئی کے اوپر کہ یار آپ کیا کر رہے ہیں، تو پی ٹی آئی کے ہی لیڈرز نے ایک ماحول بنا دیا ہے، وہ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں مختلف جگہوں پہ بیٹھ کے کہ جناب وہ 26 نومبر کی وجہ سے بہت کام حکومت کا خراب ہو گیا، بہت دباؤ آ گیا حکومت پر، اداروں پہ، اور دوبارہ ہماری بات چیت جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے، اور اسی لیے ہم ایف آئی آرز نہ تو کروا رہے ہیں نہ ہم کروائیں گے، اور ایک فرضی سی ایک پیٹیشن، اب دباؤ بہت زیادہ آ گیا تو ایک فرضی سی پیٹیشن شاید کر دی جائے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں، اس سے زیادہ نہیں ہے، اور کوئی کسی طرح کی قانونی کارروائی بیرسٹر گور صاحب ہوں، سلمان اکمل راجہ صاحب ہوں، عمر ایوب صاحب ہوں، شبلی فراز صاحب ہوں، علی امین گنڈا پور صاحب ہوں، کسی طرح کی کوئی قانونی کارروائی اب تک یہ لوگ نہ شروع کر سکے ہیں، نہ یہ کرنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں۔ جو ایک آدھ چیز کی بھی جائے گی وہ ایک ڈرامہ ہوگا، بس ایک لوگوں کی آنکھوں میں دھوکہ ہوگا، اس سے زیادہ نہیں ہوگا۔ اس وقت تک یہ صورتحال ہے۔ اب ظاہر ہے ان کو بھی کوئی ایسی چیز چاہیے تھی اپنے آپ سے پریشر ہٹانے کے لیے، انہوں نے اور حکومت نے مل کے یہ ڈرامہ رچایا ہے کہ جناب وہ بات چیت ہو رہی ہے، مذاکرات شروع ہو گئے ہیں، دوبارہ بات چیت ہو رہی ہے، دوبارہ مذاکرات ہو رہے ہیں، دیکھیں نا نون لیگ کا کام بہت خراب ہو گیا ہے۔ فیصل واڈا کے بیانات سنے ہیں کہ فیصل واڈا کہہ رہا ہے کہ جی عمران خان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنا پڑے گا، اور ایسے نہیں چل سکتا، یہ نظام ایسے نہیں چل سکتا۔ اس کی صرف وجہ، یہ خبریں چلوانے کی جو وجہ ہے، اس کی صرف ایک اس کے پیچھے چیز ہے کہ پی ٹی آئی کی جو چابی والے کھلونے ہیں، ان کو دکھانے کے لیے کوئی چیز ان کو مل جائے کہ اوہ نہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بات چیت شروع ہو گئی ہے، معاملات ٹھیک طرف جا رہے ہیں، بالکل اوکے ہیں معاملات، ان کو یہ فیس سیونگ لوگوں میں بتانے کے لیے، اور حکومت کو اس سے یہ فائدہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کے ہی سینٹیمنٹس ذرا تھوڑے سے نارمل ہونے لگ جائیں گے کہ نہیں حکومت تو جاری ہے، اور دیکھیں نا فیصل واڈا یہ بیان دے رہا ہے، اور فلانا بھی یہ ہو رہا ہے، فلانا بھی یہ ہو رہا ہے، نون لیگ کے خلاف چیزیں ہونے لگ گئی اور حکومت جاری ہے، تو ان کے بھی جذبات ٹھنڈے ہو جائیں گے۔ اور خاص طور پہ جو حکومت چاہتی ہے، جو پرسیپشن خود بنانا چاہتی ہے حکومت اور پی ٹی آئی کی باہر لیڈرشپ
کہ مذاکرات شروع ہو گئے ہیں, بات چیت شروع ہو گئی ہے, معاملات ٹھیک سمت میں جا رہے ہیں. اس کا مقصد انٹرنیشنلی جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے سینٹیمنٹس کو لو کرنا ہے, ڈاؤن کرنا ہے کہ نہیں وہ دیکھیں نا حکومت جا رہی ہے, بڑا پریشر کریٹ ہو گیا, بڑا زبردست ہو گیا, اب یہ حکومت گئی. یہ صرف اور صرف حکومت اور پی ٹی آئی کی باہر لیڈرشپ, ان کا ایک مشترکہ یہ جو ایک معاملہ ہے, اس کے پیچھے یہی ہے, ایک یہ ٹریپ ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. اور اب پی ٹی آئی والے اگر کوئی درخواستیں دیں گے سی سی ٹی وی فوٹیج کے لیے, وہ اس وقت دیں گے جب آگے سے جواب ملے گا کہ وہ ہمارے پاس 2 ہفتے کی فوٹیج ہوتی ہے, 2 ہفتے بعد ہم پچھلا سارا ڈیٹا ڈیلیٹ کر دیتے ہیں, تو ہمارے پاس ڈیلیٹ ہو گیا. تو یہ ہے مطلب ساری چیز. باقی اگر گولی نہیں چلی تو بڑا آسان تھا, آپ سیف سٹی کے کیمروں کی ساری فوٹیج آپ چینلوں پہ چلا دیتے, آپ ویب سائٹ کسی کے اوپر جاری کر دیتے, آپ پیمز پولی کلینک سی ڈی ہاسپٹل کی تمام فوٹیجز 12-14 گھنٹے کی وہ بھی پبلک کر دیتے, بات ختم ہو جاتی. آپ چیلنج کرتے میڈیا کو, انٹرنیشنل میڈیا کو کہ آؤ یہ رجسٹر پڑے ہوئے چیک کرو, کیونکہ جب بھی کوئی پیشنٹ جاتا ہے کسی بھی ہاسپٹل میں تو اس کی جاتے ہی ایک پرچی بنتی ہے, اس کا نام لکھا ہوا ہوتا ہے, وہ رجسٹر کے اندر لکھا ہوا ہوتا ہے, آپ تو کمپیوٹرائز ہے, انٹر ہوا ہوتا ہے. تو آپ کہتے ہیں آئیں جناب یہ ڈاٹا سارا پڑا ہوا ہے, فرینزک کریں اس ڈاٹا کی, کوئی ڈاٹا ڈیلیٹ نہیں ہوا ہے سسٹم سے, کوئی چیز نہیں ہوئی, یہ آن لائن ڈاٹا پڑا ہوا ہے, آپ آگے دیکھ سکتے ہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو کچھ کہا جا رہا ہے یہ صرف ایک لوگوں کے سینٹیمنٹس کو نیچے لانے کے لیے. اور مجھے تو افسوس اس بات کا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے باہر, انہوں نے بے گناہ جو لوگ جو عمران خان کی کال پر آئے تھے, معصوم لوگ, بے گناہ لوگ, ان کی قبر کی مٹی بھی خشک نہیں ہونے دی کہ ان کا سودا پہلے ہی انہوں نے کر دیا ہے. انہوں نے سودا کر دیا ان کا کہ کوئی ہم کسی طرح کی کوئی قانونی کارروائی نہیں کریں گے, اور کوئی ہم ہائپ کریٹ نہیں کریں گے, کوئی سخت بیانات نہیں دیں گے. اور مطلب خود سے کہنا شروع ہو گئے کہ ہاں ہم حکومت سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم سیاستدانوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. مطلب پہلے آپ کہتے تھے کہ ہم بات نہیں کریں گے حکومت سے, ہم صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے, اختیار ان کے پاس ہے. اب یک طرفہ طور پہ کہنے لگے ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ اور سیاستدانوں کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں. اور رانا سنولا نے منہ پہ تماشا مارا ہے پی ٹی آئی کی قیادت کے, جب اس نے کہا کہ یہ 2 چیزیں جو کہہ رہے ہیں دونوں تو نیگوشیٹ ہو ہی نہیں سکتی, ان کے اوپر تو بات ہو ہی نہیں سکتی. تو یہ جو کچھ ایک تاثر سوشل میڈیا پہ بنایا جا رہا ہے کہ یہ حکومت جاری ہے, اس حکومت کے حالات خراب ہو گئے, اس حکومت کے کوئی اسٹیبلشمنٹ سے معاملات گڑبڑ ہو گئے, اس کی کوئی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہو گئی ہے, کوئی اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف ہو گئی ہے, یہ سب ایک ٹریپ ہے, یہ سب ایک ڈرامہ ہے, یہ سب ایک جھوٹ ہے, یہ سب ایک غلط بیانی ہے, یہ فیصل واڈا, یہ صرف سب چیزیں ڈرامہ ہو رہی ہیں, کوئی اس میں حقیقت نہیں ہے. اور اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو کہ انٹرنیشنلی یہ پیغام دیا جائے کہ وہ ٹھنڈے رہیں, کوئی وہ ایجیٹیشن نہ کریں, کوئی وہ, کیونکہ آپ کو پتا ہے اصل تو حکومت کے اوپر دباؤ ہی باہر سے آیا ہے, انٹرنیشنل دباؤ آیا ہے, باقی کوئی دباؤ نہیں ہے. پاکستان کے اندر یا افریدی صاحب چیف جسٹس پاکستان ہیں, عالیہ نیلم صاحبہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں, عامر فاروق صاحب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں, آئینی بینچ کے سربراہ امین الدین خان صاحب ہیں, ساتھ ان کے جمال خان مدخیل صاحب اور محمد علی مظہر صاحب ہیں کمیٹی میں, اور پریکٹس پروسیجر کمیٹی میں بھی یا افریدی صاحب اور امین الدین خان صاحب ہیں. منصور علی شاہ صاحب میٹر نہیں کرتے کیونکہ وہ ایک ووٹ فائدہ نہیں ہے, 2-1 سے ہو جاتا ہے. تو حکومت جو ہے اس کو انٹرنلی کوئی مسئلہ نہیں ہے, نہ ان کو عدالتوں سے مسئلہ ہے. ہاں اگر یہ پی ٹی آئی لیگل کوئی چیزیں شروع کرتی وہ ابھی تو کچھ نہیں ہونا تھا, لیکن سال بعد, 1.5 سال بعد, 2 سال بعد وہ درخواستیں پینڈنگ ہوتی, 1.5-2 سال بعد اس پہ کارروائی ہو سکتی تھی. اس لیے وہ یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ یہ درخواستیں دیں, اور اسی لیے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے درخواستیں نہیں دی, نہ وہ درخواستیں ایف آئی آر کی دیں گے. صرف ایک وہ جوڈیشل انکوائری کے لیے ایک پیٹیشن جو ہے وہ دائر کریں گے, اور وہ بھی ایک ہومیوپیتھک سی ہوگی. اور سوری میں جب لفظ ہومیوپیتھک استعمال کرتا ہوں تو مجھے فساد وضاحت کرنی پڑتی ہے, کیونکہ کئی ہومیوپیتھک ڈاکٹر جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار آپ شاید اس لفظ کو تصحیح کا میں اس میں کرتے ہیں. نہیں, ہومیوپیتھک جب ہم لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس مراد یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز سے, کسی دوائی سے, ہومیوپیتھک میڈیسن کے بارے میں یہی ہے کہ اس سے اگر کسی کو فائدہ نہیں ہوتا تو نقصان بھی نہیں ہوتا. تو یہ یعنی ہے کہ وہ ایک ایسی ایک پیٹیشن ہوگی جس سے کوئی حکومت کو کسی طرح کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. وہ اس طرح کی ایک پھس پھسی سی وہ ایک پیٹیشن ہوگی, اس میں کچھ ایسا جو ہے وہ نہیں ہوگا. اور دیکھیں آپ, وہ پی ٹی آئی جس کو اگریسو ہونا چاہیے تھا, جس کو اٹیکنگ پوزیشن میں ہونا چاہیے تھا, وہ کہیں نہیں آپ کو اگریسو نظر آتے, وہ بالکل آپ کو ڈیفینسو پہ نظر آتا ہے. ایسے لگیں گے انہوں نے بندے مار دیے پی ٹی آئی والوں نے, مطلب حالت ان کی یہ ہوئی ہے. اور یہ 13 کو شودا مارچ ہونا تھا, وہ بھی اب یہ شودا مارچ نہیں کر رہے, اور وہ ایک کوئی جلسہ ٹائپ کر رہے ہیں, اور اس میں بھی یہ قرآن خوانی کر رہے ہیں, اور یہ نہیں چاہتے کہ اب وہ ویسے شاید 15 کو ہو جائے, اور اس لیے کہ پوری دنیا میں اب وہ کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن وہ اس لیے یہاں پہ نہیں کرنا چاہ رہے کوئی جلسہ, وہ مارچ, کیونکہ دیکھیں جب کوئی مارچ ہوتا ہے نا, مارچ میں سینٹیمنٹس بہت ہائی ہوتے ہیں لوگوں کے, بہت ہائی سینٹیمنٹس ہوتے ہیں, پھر نعرے لگتے ہیں, پلے کارڈ ہوتے ہیں, اور بہت مطلب سخت سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں. تو اب یہ
पहले इन्होंने उसको जलसे में कन्वर्ट किया, अब जलसे के बाद भी एक चीज़ हो रही है कि बस कुरान खानी होगी और बस कोई इस तरह की बात, कोई उस तरह से कोई स्पीचेस वगैरह नहीं होंगी, कोई उस तरह के सेंटीमेंट्स और वो चीज़ें नहीं होंगी, उसमें भी अब ये इस चीज़ पे ऊपर आ रहे हैं। तो अभी तक अगर आप मुझसे पूछें तो किसी तरह की कोई उम्मीद नज़र नहीं आती। उसकी वजह यह है कि तीन ही चीज़ों से आपको उम्मीद होती है ना। पहली आपको होती है कि अवाम निकल आएँ, अवाम ओवरऑल नहीं निकलती, पीटीआई के लोग निकले और उनके साथ जो कुछ हुआ बेगुनाहों के साथ वो आपके सामने है। दूसरा ये होता है कि आप अगर कोई ज़्यादती होती है, नाइंसाफ़ी होती है, तो जिसके साथ होती है वो कितना रोला डाल रहा है, उसकी हिकमत अमली क्या है, और जिसके पास वो मामला लेके जाता है वो क्या कर रहा है, वो भी दोनों आपके सामने है। यानी एक तरफ पीटीआई की बाहर क़यादत है और एक तरफ याहिया अफरीदी साहब की अदालतें हैं। तो दोनों मतलब आप नहीं अंदाज़ा कर सकते कि कौन ज़्यादा कंप्रोमाइज़्ड है, अदालतें ज़्यादा कंप्रोमाइज़्ड हैं या पीटीआई की बाहर क़यादत कंप्रोमाइज़ ज़्यादा है। तो इसलिए मुझे तो किसी तरह की कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही, सिवाय इसके कि कोई इंटरनेशनली जो, क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी अभी तक तो पीछे नहीं हट रहे, वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, वो एजिटेशन बढ़ाते चले जा रहे हैं, वो सोशल मीडिया कैंपेन आगे बढ़ाते चले जा रहे हैं, वो आवाज़ ज़्यादा उठा रहे हैं। बाहर से कोई बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाए तो वो एक अलग चीज़ है, लेकिन अंदर से ना तो पीटीआई कुछ करने को तैयार है, ना वो करना चाहती है, और अदालतों का होना ना होना मैटर नहीं करता। तो अदालतों के अंदर भी मुकम्मल तौर पे खामोशी है, और आवाज़ भी आप उठाएंगे तो अभी कुछ नहीं होगा। सिर्फ अगर ये करते तो मसला बहुत बढ़ जाना था। अगर पीटीआई एग्रेसिव लीगल स्ट्रैटेजी के साथ आती, यानी एफआईआर की दरखास्तें एक लीगल टीम बना देते, वो दे देती, एक लीगल टीम सीसीटीवी फुटेज के लिए चली जाती, एक अदालतों में डिमांड्स को चैलेंज कर देती, एक थानों का विजिट कर रही होती। अभी तक मैंने कम से कम नहीं देखा, आप में से किसी ने देखा तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि पीटीआई का कोई लीडर जो है वो किसी थाने में गया हो जहाँ पर उनके कारकुनान को रखा गया है। कोई लीडर मुझे अभी तक नज़र नहीं आया कि वो किसी थाने में गया हो। ना इनकी लीगल टीम्स थानों में गई हैं, ना इनकी लीगल टीम्स ने जो एटीसी कोर्ट्स में पेश हो रहे हैं वहाँ हो रहे हैं, जो बात है वो है। ना एटीसी कोर्ट्स के जिस्मानी रिमांड्स को ये चैलेंज कर रहे हैं, ना लापता कारकुनान के लिए बाजियाबी के लिए पिटिशंस कर रहे हैं, ना ये ज़ख्मियों की एफआईआर्स ज़ख्मियों की भी एफआईआर्स होती हैं, जो ज़ख्मी हुए हैं जिनके ऊपर हमला हुआ उसकी भी होती है। तो पीटीआई मुकम्मल तौर पे इनकी क़यादत सरेंडर कर चुकी है, सौदा कर चुकी है, और इमरान खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर हैं, वो पुरज़म हैं, वो डटे हुए हैं, वो किसी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं है, वो कोई कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। और ये जो है ये यहाँ पे पीटीआई की लीडरशिप आपके सामने है। और हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, ये फैसल वाडा को जो एक्टिव किया गया ना, इसकी एक और वजह ये भी है कि अगर वहाँ से कोई प्रेशर आने लगता है अमेरिका से, ट्रंप इंतज़ामी की जानिब से, तो फिर छोड़ना तो पड़ेगा इमरान खान को। फिर यह है कि हम क्रेडिट फैसल वाडा को और इन लोगों को दे देंगे कि जनाब वो फैसल वाडा ने बड़ा किरदार अदा किया है, वो कह रहे थे कि मैंने इमरान खान की जान बचानी है, अब इमरान खान को बाहर लाना है, अब ये करना है, अब वो करना है। तो प्रेशर बाहर का होगा, लेकिन ड्रामा ये किया जाएगा कि ओहो फैसल वाडा जो है उन्होंने बड़ा किरदार अदा किया, और उनके किरदार अदा करने से इमरान खान साहब को जो है वो रिहा किया गया है। तो ये इसलिए भी एक इंतज़ाम किया गया है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। जो भी ये खबरें आ रही हैं कि कोई हुकूमत कहीं जा रही है, हुकूमत गिरने जा रही है, कोई हुकूमत नहीं गिरने जा रही, कुछ इस हुकूमत को मसला नहीं है, ये पहले से ज़्यादा मजबूत है हुकूमत। उसकी वजह यह है कि ज़ाहिर है हुकूमत ने इदारों ने हुकूमत को, दोनों ने मिलकर एक दूसरे को बचाना है, तो इसलिए ये हुकूमत कहीं नहीं जा रही। और पीटीआई की क़यादत के हवाले से जितना मैं बता चुका हूँ, अगर किसी के पास काउंटर आर्गूमेंट है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं तो जो फैक्ट्स हैं, जो हक़ाइक़ हैं, वो आपके सामने रखती हैं। मुझे अपने दुआ में याद रखें। अल्लाह हम सब का हामी नासरो। अल्लाह हाफ़िज़।